लिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह से हम फ़िक़्ह तफ़सीर कोर्स कर रहे हैं। आज के लेक्चर में हम सूरह बकरा की आयत नंबर 6 से लेकर 10 आयत तक का तर्जुमा और तफ़सीर को समझेंगे। स्टार्ट करते हैं हम अपने आज के लेक्चर को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बेहद मेहरबान नहायत रहम वाला है। इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया, सवाउन बराबर है, अलैहिम उन पर, अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून, कि आप उनको डराएं या ना डराएं वो ईमान नहीं लाएंगे। ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समअहिम, अल्लाह ने उनके दिलों पर मोहर लगा दी और उनके कानों पर, व अला अबसारिहिम ग़िशावा, और उनकी आँखों पर पर्दा है, वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, और उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। वमिनन नासि मन यक़ूलु आमन्ना, और लोगों में से बाज़ वो हैं जो कहते हैं कि हम ईमान लाए अल्लाह पर, व बिल यौमिल आखिरी, और आखरत के दिन पर, वमा हुम बिमुमिनीन, हालांकि हकीकत में वो ईमान नहीं लाए। युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू, वो अल्लाह को उन लोगों को जो वाकई ईमान ला चुके हैं धोखा देते हैं। वमा यख़दऊन इल्ला अनफुसहुम, नहीं वो धोखा देते मगर अपने आप को। वमा यशऊरून, मगर ये कि वो इसका शऊर नहीं रखते। फ़ी क़ुलूबिहिम मरज़ुन, उनके दिलों में मरज़ है यानी कि बीमारी है। फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा, बस ज़्यादा कर दिया अल्लाह ताला ने उनकी बीमारी को। वलहुम अज़ाबुन अलीम, और उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। बिमा कानू यकज़िबून, बस सबब इसके वो झूठ बोला करते थे, यानी उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। इस दर्दनाक अज़ाब की वजह और रीज़न क्या है? झूठ बोलना, यानी कि उन्होंने झूठ कहा था कि वो अल्लाह पर ईमान ले आए हैं, आखिरत पर ईमान ले आए हैं, हालांकि वो ईमान नहीं लाए थे। इन आयात की तफसीर ये है, इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। तफसीर आसान कुरान, यहाँ से उन काफिरों का जिक्र हो रहा है जिन्होंने ये तय कर लिया था कि चाहे कितने वाज़े और रोशन दलाइल उनके सामने आ जाएं, वो कभी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर ईमान नहीं लाएंगे। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने इस आयत की तफसीर में फरमाया कि ये वो लोग हैं जो कुफर पर उड़ गए थे, यानी ज़िद बांध ली थी कि जो मर्ज़ी हो जाए हम कुफर पर ही कायम रहेंगे। तर्जुमे में कुफर अपना लिया है कि अल्फाज इसी मफ़हूम को अदा करने के लिए इस्तेमाल किए गए। डराना, इंज़ार का तर्जुमा किया गया है। कुरान करीम ने अंबिया किराम की दावत को बकसरत डराने से ताबीर किया, क्योंकि अंबिया किराम लोगों को कुफर और बदआमालियों के बुरे अंजाम से डराते हैं, लेकिन जिन लोगों ने तहैया कर रखा है कि कोई बात माननी नहीं है, उनको बुरे अंजाम से डराएं या ना डराएं वो ईमान नहीं लाएंगे। तफसीर उस्मानी, इन कुफ़ार से ख़ास वो लोग मुराद हैं जिनके लिए कुफर मुकर्रर हो चुका और दौलत ईमान से हमेशा के लिए महरूम कर दिए गए, जैसे अबू जहल, अबू लहब वग़ैरह। वरना ज़ाहिर है कि बहुत से लोग जो काफिर थे मुशर्रफ व इस्लाम हुए और होते रहते हैं। इसके बाद फिर अगली आयत है, ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समअहिम व अला अबसारिहिम ग़िशावा वलहुम अज़ाबुन अज़ीम। तफसीर आसान कुरान, इस आयत में ये वाज़े फरमा दिया गया कि ज़िद और हर धर्मी बड़ी ख़तरनाक चीज़ है। अगर कोई शख्स नावाक़फ़ियत या गफलत की वजह से किसी गलती का इर्तिकाब करे, किसी गुनाह का इर्तिकाब करे, तो उसकी इस्लाह की तो उम्मीद हो सकती है, लेकिन जो शख्स
ضد کی بنا پر یا غلطی پر اڑ جائے اور تہیہ کر لے کہ کسی بھی حالت میں بات نہیں ماننی، تو اس کی ضد کا آخری انجام یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے دلوں پر مہر لگا دی جاتی ہے، جس کے بعد اس سے حق کو قبول کرنے کی صلاحیت ہی ختم ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس حالت سے محفوظ رکھے، لہٰذا اس پر شبہ نہیں ہونا چاہیے، ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے کہ جب خود اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی تو گویا وہ معذور ہیں، ان بیچاروں کا کیا قصور، اس لیے کہ یہ مہر لگانا خود ان کی ضد اور ارادہ کرنے کا نتیجہ ہے کہ حق بات نہیں ماننی۔ تفسیر عثمانی ان کے دلوں پر مہر لگا دی یعنی حق بات کو نہیں سمجھتے، کانوں پر مہر لگا دی یعنی سچی بات کو متوجہ ہو کر نہیں سنتے، اور آنکھوں پر پردہ ہے یعنی راہ حق کو نہیں دیکھتے۔ کفار کا بیان ختم ہو گیا، اب منافقوں کا حال اس کے بعد ہم نیکسٹ والی آیات میں پڑھیں گے، جو کہ 13 آیات تک چلایا گیا ہے۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ۔ تفسیر آسان قرآن سورت کے شروع میں مومنوں کے اوصاف اور ان کا انجام خیر بیان فرمایا گیا، پھر ان لوگوں کا ذکر ہوا جو کھلے کافر ہیں۔ اب یہاں سے ایک تیسرے گروہ کا بیان ہو رہا ہے جسے منافق کہا جاتا ہے۔ یہ لوگ ظاہر میں تو اپنے آپ کو مسلمان کہتے تھے مگر دل سے مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ تفسیر عثمانی یعنی دل سے ایمان نہیں لائے، جو حقیقت میں ایمان ہے، صرف زبان سے فریب دینے کے لیے، دھوکہ دینے کے لیے اظہار ایمان کیا کرتے تھے۔ اس کے بعد پھر نیکسٹ اگلی آیت ہے يخدعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون۔ تفسیر آسان قرآن یعنی بظاہر تو وہ اللہ اور مسلمانوں کو دھوکہ دینا چاہتے تھے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ خود اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، کیونکہ اس دھوکے کا انجام خود ان کے حق میں برا ہوگا، اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کر کے وہ کفر کے دنیاوی انجام سے بچ گئے، حالانکہ آخرت میں جو ان کو عذاب ہوگا وہ دنیا کے عذاب سے کہیں زیادہ سخت ہوگا۔ تفسیر عثمانی یعنی ان کی فریب بازی نہ اللہ تعالیٰ کے اوپر چل سکتی ہے کیونکہ وہ عالم الغیب ہے، اور نہ ہی مومنین پر کہ اللہ تعالیٰ نے مومنین کو بواسطہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر دلائل و قرائن کے یعنی نشانیوں کے منافقین کے فریب سے آگاہ فرما دیا، بلکہ ان کی فریب بازی کا وبال اور اس کی خرابی حقیقت میں انہی کو پہنچتی ہے، مگر وہ اس کو اپنی غفلت اور جہالت اور شرارت سے نہیں سوچتے اور نہیں سمجھتے۔ اگر غور کر لیں تو سمجھ لیں کہ اس فریب بازی سے مسلمان کو نقصان نہیں پہنچتا بلکہ اس کا نتیجہ خراب ہم کو پہنچ رہا ہے۔ حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، شاہ عبد القادر رحمۃ اللہ علیہ کے فہم کی نزاکت ہے کہ یہاں یشعرون کا ظاہری ترجمہ چھوڑ کر اس کا ترجمہ بوجھنا یعنی کہ سوچنا فرمایا۔ فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ۔ تفسیر آسان قرآن یہ وہی بات ہے جو پیچھے آیت نمبر 7 میں کہی گئی تھی، یعنی شروع میں انہوں نے اپنے اختیار سے اس گمراہی کو اپنایا اور اس پر اڑ گئے یعنی ضد پکڑ لی، یہ ان کی دل کی بیماری تھی، پھر ان کی ضد کے نتیجہ میں اللہ تعالیٰ نے ان کی بیماری کو اور زیادہ بڑھا دیا کہ اب انہیں واقعی ایمان لانے کی توفیق نہیں ہوگی۔ تفسیر عثمانی یعنی ان کے دلوں میں نفاق اور دین اسلام سے نفرت اور مسلمانوں سے حسد اور اناد، یہ مرض پہلے سے موجود تھے، اب نزول قرآن اور ظہور شوکت اسلام اور ترقی نصرت اہل اسلام کو دیکھ کر ان کی وہ بیماری اور زیادہ بڑھ گئی۔ اس جھوٹ کہنے سے وہی اسلام کا جھوٹا دعویٰ آمنا باللہ و بالیوم الآخر مراد ہے جو اوپر ہم آیت میں پڑھ چکے ہیں، یعنی عذاب علیم حقیقت میں ان کے نفاق کی سزا ہے، نہ کہ مطلقاً جھوٹ بولنے کی۔ حضرت شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے اسی باریک
فرق پر متنبع فرمانے کے لیے جو یکذبون کا ترجمہ جھوٹ بولنے کی جگہ جھوٹ کہنا فرمایا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہم اپنے آج کے لیکچر کو کمپلیٹ کریں گے اور میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔